औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग़ुलाम मुर्तज़ा आपसे मुखातिब हूँ। अज़ीज़ तलबा, कैसे मिजाज हैं? घर में सब खैर वाफ़ियत होगी। यकीनन आप सेहत का भी ख्याल रखेंगे और ये भी दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला हम सब के हाल पे करम फरमाए। और कॉलेज क्लास जो है वो फ़ेस टू फेस क्लास का एक अपना ही लुत्फ़ होता है, लेकिन क्या करें कि जो मजबूरियां या परेशानियां बनी हुई हैं उनका सामना तो ज़ाहिर करना ही पड़ता है। आज हम करेंगे मिर्ज़ा ग़ालिब सेकंड ईयर उर्दू में मिर्ज़ा ग़ालिब की गज़ल की तशरीह करेंगे, लेकिन इसमें हमने ये देखना है कि हम कितने शेर कर पाते हैं महदूद वक्त में। तो सबसे पहले तो ये कि मिर्ज़ा ग़ालिब 1897 को पैदा हुए, 1797 को पैदा हुए, 1869 को फौत हुए। इसमें कोई शक नहीं है कि मिर्ज़ा ग़ालिब मिर्ज़ा असदुल्ला खां ग़ालिब उर्दू के सबसे बड़े शायर और सबसे बड़े मुसन्निफ़, सबसे बड़े मकतूब निगार थे, जिन्होंने गज़ल को नित नए तख़य्युल, शऊर और जिद्दत से न सिर्फ हसीन बनाया बल्कि माला माल भी किया। मिर्ज़ा ग़ालिब का बचपन ही शायराना अंदाज में गुज़रा। वालिद की वफ़ात के बाद चचा ने परवरिश की। ये दोहरा लीजिए कि वालिद की वफ़ात के बाद मिर्ज़ा ग़ालिब की परवरिश इनके चचा ने की, क्योंकि ये MCQs हमेशा कोई भी कंपटीशन का एग्ज़ाम हो उसमें ज़रूर आता है। नौउम्री में शादी, फिर मुँह बोले बेटे, आरफ के बच्चों बाकर और हुसैन की निगहदाश्त की ज़िम्मेदारी भी संभाली। और मुँह बोले बेटे का ये भी एक MCQs है, ये भी आ सकता है आपके आने वाले ज़माने में। मैं FSC में इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो मिर्ज़ा ग़ालिब ख़त लिखने में मिर्ज़ा ग़ालिब कमाल करते थे। नस्ल लिखने में मिर्ज़ा ग़ालिब जो है वो रदीफ़ काफ़िया इस्तेमाल कर जाते थे। और शायरी में तो ग़ालिब ग़ालिब ही था। पूरी ज़िंदगी में ना कोई आज तक उनको मग़लूब कर सका और ना ही कर सकेगा। मिर्ज़ा ग़ालिब की तत्बीक पर मिर्ज़ा ग़ालिब के उसलूब पर अल्लामा इकबाल ने भी कुछ अशार लिखे, ख़त लिखे, इसलिए अल्लामा इकबाल को ग़ालिब सानी का ख़िताब दिया गया। आज हम करेंगे मिर्ज़ा ग़ालिब की पहली गज़ल। शेर है कि बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। यहाँ पे मैं एक तो ये बता दूँ, मैंने कुछ लिखा हुआ था इसलिए ताकि लेक्चर जो है वो महदूद वक्त में रिकॉर्ड हो सके। सवाल नंबर इस किनारे पर आपने लिखना है। आप देख रहे होंगे कि हाशिया लगा हुआ है, 1 इंच का हाशिया लगाएं। सवाल पहली लाइन पे लिखें, लाइन ऊपर की नहीं छोड़ेंगे। लाइन जो ऊपर की मैंने छोड़ी है ये हाशिया की लाइन है जिस पे मेरी पेंसिल है। इसके नीचे सवाल नंबर लिखें। दोनों तरफ से फासला बराबर कम से कम छोड़िएगा। और शेर जो है वो ब्लैक पॉइंटर से भी लिख सकते हैं और पेन से भी लिख सकते हैं। मार्कर से हरगज़ शेर ना लिखिएगा। मार्कर से लिखा हुआ शेर जो है वो आप उसे समेट नहीं पाएंगे। आप महदूद फासले में या महदूद सफ़े पर आप उसे मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। शेर लिखने के बाद शायर का नाम बेशक आप किसी और पेन से पॉइंटर से लिख सकते हैं, क्योंकि शायर का नाम ये जो मैंने इतना सा लिखा है इसका कोई हमें नंबर नहीं मिलेगा। नंबर मिलेगा मिर्ज़ा असदुल्ला खां ग़ालिब लिखने का। तो आप इसको मार्कर से लिखिए, बढ़ा करके लिखिए ताकि हमें इसका नंबर मिल जाए। चूँकि यहाँ पे हम चूँकि शायरी की बात कर रहे हैं इसलिए ग़ालिब के ऊपर ही ग़ालिब का तखल्लुस आएगा, तखल्लुस की अलामत आएगी। आप इसको इधर ही लिखिएगा। उसके बाद मफ़हूम है 1 इंच का फासला छोड़ के इस शेर का बस के कुछ किताबों पर या कुछ जगहों पर बस के इकट्ठा भी लिखा हुआ है। कैसे, मैं यहाँ पे आपको लिख के बेसीन काफ है बस के इकट्ठा लिखा हुआ है, लेकिन ये भी ठीक है। और चूँकि ग़ालिब ने
یہ لکھا ہے، غالب نے اس کو یہ لکھا ہے جو دیوان غالب ہے، لیکن جو دیوان غالب پنجاب یونیورسٹی کے تعاون سے چھپی ہے اس میں بس کے الگ لکھا ہوا ہے۔ بس کے دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ اس مفہوم لکھیں گے، حقیقت یہ ہے کہ کسی کام کو آسان بنانا بہت مشکل ہے، اور اسی طرح آدمی کا انسان بننا بھی مشکل ہے۔ اور اس کے نیچے مفہوم لکھ کے تشریح لکھیں گے۔ یاد رہے کہ تشریح کے بعد ہم جتنا فاصلہ یہاں سے چھوڑیں گے اتنا ہی ادھر سے چھوڑ کے درمیان میں یہ سمجھ لیں، یہ لکیر لگا دی، یہ لگا دی، اس کے نیچے ہی 4 یا 5 سطروں پہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ تعارف لکھنا ہے مصنف کا، کہ مرزا غالب بلا شبہ اردو کے عظیم ترین شاعر ہیں، جنہوں نے غزل کو نت نئے تخیل، شعور اور جدت سے نہ صرف حسین کیا بلکہ مالا مال بھی کیا۔ اور مرزا غالب کی شاعری مشکل پسند بھی ہیں، اور ان کی عزت و شہرت اسی میں حائل رہی، لیکن نظم کی طرح نثر بھی بے مثال ہے۔ کوئی اہل قلم نہیں جو غالب کا مداح نہ ہو۔ یہی انداز سخن ان کی انفرادیت اور عظمت بن گئی۔ یہاں تک یہ لکھے، یہاں بھی کوماز لگا دیں، یہاں بھی کوماز لگا دیں۔ اب جو آپ نے اس شعر کی تشریح کرنی ہے وہ یہاں سے 1 انچ کا فاصلہ چھوڑ کے تشریح شروع کر دیجئے۔ 1 انچ کا فاصلہ چھوڑ کے تشریح شروع کر دیجئے۔ اب یہ تشریح آپ کی کم از کم جو ہے وہ 1.5 سے 2 صفحات تک آئے گی۔ 1.5 سے 2 صفحات کی آپ تشریح لکھیں، یقیناً 3 نمبر اس کے مل جائیں گے، 1 نمبر اس کا مل جائے گا، تو ایسا ممکن ہے۔ ایک چیز کا خیال رہے کہ اس شعر میں بس کے بہت زیادہ دشوار ہے، مشکل ہے۔ ظاہر یہ تو سادہ سے لفظ ہے، ہر کام کا آسان ہونا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر کام جو ہے وہ مشکل ہو، مشکل کچھ بھی نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ دنیا کا ہر وہ کام مشکل ہے جو آپ خود نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ انسان تو اشرف المخلوقات ہے، اور انسان جو ہے وہ اشرف المخلوقات ہونے کی وجہ سے انسان کے لیے کچھ بھی ناممکن بھی نہیں ہے اور مشکل بھی نہیں ہے۔ یہ دونوں چیزیں سب آسان ہیں، لیکن کچھ بھی ہم جو سمجھتے ہیں کہ یہ مشکل ہے اسے کسی نے نہیں، ہم نے خود مشکل بنا رکھا ہے۔ اس چیز کا آپ کو خیال رہنا چاہیے۔ اچھا، ایک چیز دوسری یہ کہ ذہنوں میں خیال آتا ہے کہ انسان تو سارے انسان بھی ہیں، آدمی بھی ہیں، اور یہاں پہ اس شعر میں 2 لفظوں کی تکرار غالب نے کی ہے، ایک آدمی کی اور ایک انسان کی۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سارے انسان آدمی ہی ہیں اور سارے آدمی انسان ہی ہیں، لیکن ظاہراً تو ایسا ممکن ہے اور حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا۔ ایک چیز واضح ہے کہ انسان 2 چیزوں سے بنا ہے۔ انسان انس سے بنا ہے۔ اگر ہمارے درمیان آپس میں بھائی چارہ، پیار، محبت، لین دین، تعلقات اچھے نہیں ہیں تو وہ انسان ہی نہیں ہے، اسے حیوان کہہ لیں یا دوسرے لفظوں میں کچھ بھی کہا جا سکتا ہے۔ آدمی تو سارے ہیں، مثلا آدمی لفظ آدم سے بنا ہے، اور آدم حضرت آدم کی اولاد سے ہے۔ آدم دم آ گیا تو آدمی بن گیا، دم نہ آیا تو مردہ کہلایا۔ اور ہمارے ہاں اس چیز کا بھی فقدان ہے کہ ہم اس غلط فہمی میں مبتلا ہیں کہ آدمی اور انسان ایک ہیں۔ یاد رکھیے گا یہ ایک چیز نہیں ہے۔ جیسے اور آج زمانہ جو نفسا نفسی کا ہے، جو پکڑ دھکڑ کا زمانہ ہے، سب سے بڑی بات یہ کہ جو خود سمیٹ لینے کا ہے، کہ باقی جو ہے اپنا بھائی کا دشمن بنا ہوا ہے، اس میں انسان کو تلاش کرنا یہ بڑا مشکل سا ہو رہا ہے۔ دیو جونس کلبی ایک فرانس کے مفکر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں چراغ لے کر لوگوں کے ہجوم میں انسان ڈھونڈتا رہا لیکن مجھے نہ ملا۔ آدمی تو سارے ہیں، دیکھیے اس نے کہا کہ میں لوگوں کے ہجوم میں
یعنی آدمیوں کے ہجوم میں چراغ لے کر انسان ڈھونڈتا رہا اور مجھے انسان نہ ملا۔ آدمی تو سب ہیں، لیکن اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ انسان کیا ہے؟ یاد رکھیے، جس میں جذبہ احساس ہوگا وہ انسان ہوگا، جس میں جذبہ احساس نہیں ہے وہ آدمی ہے، انسان نہیں ہے۔ رب کائنات نے قرآن پاک میں بھی فرمایا لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، تحقیق کہ ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں تخلیق کیا ہے۔ اب کچھ قرآن پاک کے تراجم ہیں، اس میں یا کتابیں آپ دیکھیں گے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ تحقیق کہ ہم نے انسان کو بہترین ساخت میں پیدا کیا ہے۔ یاد رکھیے گا، اللہ تعالیٰ خالق ہے، تخلیق کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ والد نہیں ہے جو پیدا کرتا ہے، پیدا کرنا ماں باپ کا یا ایک جوڑے کا کام ہے۔ انسان کو جس مقصد کے لیے کائنات میں بھیجا وہ بھول چکا ہے، اس مقصد کو پورا کرے تو انسان ہے، روگردانی کرے تو آدمی ہے، انسان ہرگز نہیں ہے۔ اب یہاں پہ ایک چیز میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ غالب نے کہا ہے کہ مختصر یہ کہ کوئی کام آسان نہیں ہوتا، یعنی اگر اسی اصولوں کی روشنی میں سلیقے اور معیار کے مطابق کیا جائے گو کہ وہ دقت طلب تو ہوتا ہے، مشکل بھی ہے۔ اسی طرح آدمی کا بھی انسان یعنی انسان کامل بننا مشکل امر ہے۔ انسان کامل بننے کے لیے انسان کامل بن جائے تو وہ سدرۃ المنتہا سے بھی آگے گزر جاتا ہے۔ انسان کامل بن جائے تو فرشتے بھی اس کو سجدہ کرتے ہیں۔ انسان کامل بن جائے تو پھر کیا مولانا حالی نے کیا خوب فرمایا تھا کہ فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ۔ اور ابراہیم ذوق کا ایک شعر مجھے ابھی یاد آیا، فرماتے ہیں کہ جو فرشتے کرتے ہیں کر سکتا ہے انسان بھی، پر فرشتوں سے نہ ہو جو کام ہے انسان کا۔ فرشتے وہ نہیں کر سکتے جو انسان کر سکتا۔ اگر دیکھا جائے تو فرشتے بھی انسان کے لیے ہی اس زمین پر آتے ہیں، فرشتے بھی اس انسان کے لیے آتے ہیں۔ فرشتے کا مقام زیادہ نہیں ہے، زیادہ مقام جو ہے وہ انسان کا ہے، کیونکہ فرشتہ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کے کام کرنے کے لیے بنایا ہے۔ انسان اگر مکہ میں تھا تو فرشتہ مکہ میں آتا رہا، اگر وہی انسان مدینہ میں چلا گیا فرشتہ مدینہ میں آتا رہا، وہی انسان اگر طائف میں گیا، غار حرا میں گیا، غار ثور میں گیا، فرشتہ پیچھے پیچھے ہے۔ فرشتہ ہمارے کام کے لیے ہے۔ فرشتے کا کوئی ہم اکثر دوسروں کو فرشتہ صفت کہہ دیتے ہیں۔ فرشتہ صفت کا مطلب تو یہی ہو سکتا ہے کہ وہ معصوم ہے، اور انسان سے بہتر معصوم یا مقدس کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا، جس کا ثبوت یہ ہے کہ فرشتوں کو اس سردار کو اس کو سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ وہ الگ بات ہے کہ اس نے یہ انکار کر دیا کہ یہ مٹی کا بنا ہے، جبکہ میں نار یعنی آگ سے بنا ہوا ہوں۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے اسے رد کر کے اپنی بارگاہ عالیہ سے نکال دیا۔ وہ یہ شرمندگی مٹانے کے لیے اللہ تعالیٰ کی اجازت سے اب تک بندوں کو ورغلا رہا ہے، وہم میں مبتلا کر رہا ہے۔ لیکن جو صحیح آدمی ہے وہ کامل انسان ہے، اس کا قبلہ ہمیشہ درست رہتا ہے، وہ اپنے معیار اور وقار کے لیے شب روز محنت، مشقت، خدمت خلق اور عبادت و ریاضت میں مصروف رہتا ہے، جیسا کہ مولانا الطاف حسین حالی نے بھی کہا تھا فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ۔ تو عزیز طلبہ، تشریح کچھ لمبی نہ ہو جائے، کیونکہ تشریح لکھتے ہوئے یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر بچہ جو ہے وہ من وہی تشریح لکھتا ہے، بلکہ اس کا اپنا تخیل بھی ہوتا ہے کہ اس نے اس شعر کو اپنے نظریے سے یا اپنے تخیل سے یا اپنی سوچ یا اپنے علم کے مطابق کیسے سمجھا اور کیسے بیان کرنا ہے۔ تو یہاں تک ہم اس شعر کو میں انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کرتا ہوں کہ یہ پریزنٹیشن آپ ایک بار پھر غور سے دیکھ لیجئے۔ سوال نمبر لکھا، پھر اس کے نیچے شعر لکھنا ہے، شعر کے نیچے شاعر کا نام آ گیا، شاعر کے نیچے یہ شاعر کا نام آ گیا، آپ پینسل سے لکھیں یا جس سے بھی۔ پھر اس کے بعد مرزا اسداللہ خان غالب لکھا، غالب کے اوپر آپ نے تخلص کی علامت لگانی ہے۔ پھر اس کے بعد مفہوم
1 इंच का फासला छोड़ के मफहूम आपका 1.5 लाइन पे आए, 2 पे आए, पहले 3 पे आ जाए। अब तशरीह में सबसे पहले आपको 4-5 लाइनों में तारफ़ लिखें, मुसन्निफ़ शायर का तारफ़ लिखें तशरीह में। ये गो कि इसके नंबर नहीं है, लेकिन एग्ज़ामिनर मुतासर इसलिए हो जाता है कि बच्चे को शायर के बारे में भी जानकारी है, और यहाँ से फिर जब तारफ़ मुकम्मल हो जाए, कॉमास लगा के 1 इंच का फासला छोड़ के आप यहाँ से तशरीह करें। 1.5 सफ़ा हो या 2 सफ़े हों, 1.5 से 2 सफ़े हो सकते हैं, ताकि आपको 3 नंबर मुकम्मल मिल जाएं। अब यहाँ पे एक चीज़ याद रखिएगा कि चूँकि आपने मफ़हूम लिखा था, शेर लिखा था, शेर का मफ़हूम लिखा था। हमारे लिए सबसे आसान चीज़ ये होती है कि अगर हमें कोई चीज़ नसर में मिल जाए तो हम उसकी ज़रा वाज़िया तशरीह कर सकते हैं। शेर को बार बार देखना या करना वो थोड़ा सा हमारे लिए मुश्किल भी हो सकता है। इसीलिए हम मफ़हूम क्यों बनाते हैं, ये भी एक सवाल है बच्चों का। मफ़हूम क्यों बनाते हैं? मफ़हूम हम इसलिए बनाते हैं ताकि हमें नसरी पैराग्राफ बन जाए, और नसरी पैराग्राफ में शेर की तशरीह करना आसान होता है। हम हकीकत ये है इसकी तशरीह करेंगे, काम क्या काम, कौन सा काम, काम को आसान बनाना कौन बना सकता है, मेहनत करने वाले बना सकते हैं। फिर मुश्किल है, बहुत मुश्किल है, भाई मुश्किल क्यों है, हम अशरफुल मखलूक़ात हैं। फिर उसके बाद आदमी का इंसान बनना मुश्किल है, ये ऐसा, ये क्यों ऐसा है, ये सारा कुछ यूं हम इसको, यानी हम असल में मफ़हूम की तशरीह कर रहे होते हैं, क्योंकि शेर को हमने मफ़हूम में डाल लिया, मफ़हूम को हमने तशरीह में डाल लिया। ये तीनों का रब्त होना ज़रूरी है। और एक बात याद रखिएगा, जब आपने शेर की तशरीह करनी है तो उस तशरीह में आपके जो मुआवन शेर होंगे वो मिलते जुलते होने चाहिए, ना कि अलग। जज़ाकल्लाह मिन अहसनल जज़ा। आज ज़रा चूँकि शायर का तारफ़ करवाना था, थोड़ी सी प्रेजेंटेशन भी बतानी थी, और एक शेर ही हो सका। कल इंशाअल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे कि 2 या 3 शेर या ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएं। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।